बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों प्रोफेसर हर्बर्ट ने अपनी तवील रिपोर्ट में कहा है कि मुसलमान जो हर सुबह अल्लाह का आगाज करते हैं, उसको याद करते हैं, उसकी हम्द बयान करते हैं और उसकी इबादत करते हैं, उससे ज़हनी सुकून मिलता है, आसाबी तनाव ख़त्म हो जाता है, जिंदगी में टेंशन बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, जिंदगी में रूहानियत नसीब होती है, रूहानी कुव्वतें बेदार होकर दिल को नागवार बोझ से निजात दिलाती हैं। अल्लाह की इबादत से ज़हनी इंतशार और जज्बाती खलफशार से निजात मिल जाती है। डॉक्टर्स ने लिखा है कि नमाज और आयत कुरानी का बाकायदा विर्द दिल के मरीजों के लिए मुफीद है। मैं अपना तजर्बा बताता हूँ और ये हमारे शोबा तिब व नफ्सियात का भी तजर्बा है जो कई एक ज़हनी मरीजों पर कामयाबी से किया गया है कि अल्लाह ताला की इबादत यानी नमाज, तिलावत कुरान और आयात के विर्द यानी वजीफे से आसाबी तनाव, ज़हनी इंतशार और जज्बाती खलफशार से निजात मिल जाती है। आप दीन इस्लाम से भागे नहीं, इस तरह आपकी रूहानी कुव्वतें बेदार होंगी, जहन से बोझ उतरेगा तो आप अपने मुतल्लिक बेहतर तरीके से सोच सकेंगे। अमेरिका का हार्ट स्पेशलिस्ट और डॉक्टर, अमेरिका के हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के मशहूर व मारूफ हार्ट स्पेशलिस्ट माहिर अमराज कल्ब डॉक्टर प्रोफेसर हर्बर्ट बिल्सन ने बूस्टन में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की कॉन्फ्रेंस में ये इंकशाफ करके सबको हैरत ज़दा कर दिया कि दिल का कोई भी मरीज हर सुबह और शाम 20-20 मिनट अल्लाह ताला का जिक्र करे तो वो मर्ज में यकीनन अफाका महसूस करेगा। प्रोफेसर हर्बर्ट ने अपनी तवील रिपोर्ट में कहा है कि मुसलमान जो हर सुबह तिलावत कुरान करते हैं, उससे ज़हनी सुकून मिलता है, आसाबी तनाव खत्म हो जाता है, रूहानी कुव्वतें बेदार होकर दिल को नागवार बोझ से निजात दिलाती हैं। प्रोफेसर हर्बर्ट उस अमेरिका का रहने वाला है जिसने इस्लाम की बेखुनी और रुसवाई को अपना सरकारी और गैर सरकारी मशन बना रखा है। उस अमेरिका का एक सिफ़े अव्वल का डॉक्टर जिक्र इलाही और तिलावत कुरान के रूहानी असरात और उसके फवायद बता रहा है। दूसरी बात यह है कि इस डॉक्टर ने ये बात वैसे ही नहीं कह दी थी, ये उसकी 10 साला तहकीक, तजुर्बात और मुशाहिदात का हासिल है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह से सारी बातों को मद्देनजर रखते हुए आपको ये भी बताना चाहते हैं कि सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सुबह के वक्त जब दिन का आगाज होता है, जब इंसान रात को सोकर सुबह एक नई जिंदगी का आगाज कर रहा होता है, तो ऐसे में सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम पढ़ने की क्या फजीलत बताई है और उसके क्या मोजज़ात हैं, ये सब आपको आज की इस वीडियो में तफसील के साथ बताएंगे। वीडियो का आगाज करने से कबल आपसे ये गुजारिश करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में ऐसी ही मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, सलामुन कौलम में रब्बिर रहीम, जिसका तर्जमा है कि परवरदिगार मेहरबान की तरफ से सलाम कहा जाएगा, यानी सलामती अल्लाह ताला की तरफ से एक कलमा है जो इंसान की मुसीबतों को दूर करता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर जब मुश्किल वक्त आया तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तमाम जहानों में नूह पर सलामती हो। हुक्म हुआ कि ए नूह, हमारी तरफ से सलामती और बरकतों के साथ उतर जाओ। जब जमीन पानी उगल रही थी, आसमान से मूसलाधार बारिश जारी थी, उस तूफानी धारे में जबकि सब पहाड़ों की चोटियां ज़ेरे आब आ चुकी थीं, तो अगर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती उन मतलातुम मौजों पर सलामत थी तो दरअसल ये अल्लाह ताला का वो पैगाम था जो लफ्ज़ सलामती के नाते से हजरत नूह अलैहिस्सलाम को पहुंचा था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर जिंदगी में सबसे मुश्किल वक्त वो था जब निमरूद ने आपको आग में डाला। अल्लाह ताला की तरफ से फौरन पैगाम सलामती पहुंचा।
یہ وہ کلمہ ہے جس کو پڑھنے سے اللہ پاک کی جانب سے سلامتی نازل ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ جو شخص اس کو صبح کے وقت پڑھتا ہے تو انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ اور پیارے دوستو، پھر جو شخص اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، پھر کون ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکے؟ پیارے دوستو، اس حوالے سے ایک تفصیلی ای میل آئی جس کا ذکر کرنا میں یہاں پر ضروری سمجھتا ہوں۔ خالد بھائی نے تفصیل واٹس ایپ پر کیا، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ اسلامک ٹیچر چینل کو سبسکرائب کیے ہوئے 3 سال ہو چکے ہیں۔ میں لودھرا کے ایک گاؤں کا رہائشی ہوں، زمینداری کرتا ہوں، کافی جانور بھی یعنی گائے بھینس بھی رکھی ہوئی ہیں جن کا دودھ بیچ کر گزارا کرتا ہوں۔ میں نے چند ماہ پہلے سلام قولا من رب الرحیم پڑھنے کے معجزات دیکھے۔ میں بڑا حیران ہوا اور پھر مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ مجھے میرے مسائل کے حل کے لیے اب زیادہ دور نہیں جانا پڑے گا، کیونکہ میرے ساتھ مسائل یہ تھے کہ گزشتہ تقریباً 1 سال پہلے میرے جانور اچانک بیمار ہونا شروع ہوئے اور چند دن کی بیماری کے بعد کوئی نہ کوئی جانور مر جاتا، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوا۔ پہلے تو ڈاکٹروں کو ڈیرے پر لاتا، چیک اپ کرواتا، آنے جانے کا خرچہ دیتا، ادویات کے الگ پیسے خرچ کرتا، مگر 1% بھی فرق نہیں پڑتا۔ جانور روز بروز مر رہے تھے اور میری پریشانی بڑھ رہی تھی۔ ہر ماہ 1 سے 2 جانور لازمی مر جاتے۔ میں مزید لے آتا، پھر ان میں سے کسی ایک کو اچانک بیماری ہوتی اور وہ 1 ہفتے کے اندر اندر مر جاتا۔ ہر قسم کی ویکسینیشن اور اسپرے کروائی مگر کچھ بھی فرق نہ پڑا۔ پھر کسی نے کہا کہ کسی نے آپ کے باڑے پر جادو کروا دیا ہے۔ اب اس کے حل کے لیے نکل کھڑا ہوا، مگر ہزاروں برباد کرنے کے باوجود کچھ بھی ہاتھ نہ آیا۔ پھر جیسے ہی میں نے سلام قولا من رب الرحیم کی فضیلت کی ویڈیو اسلامک ٹیچر چینل پر دیکھی تو میں نے صبح ہوتے ہی سلام قولا من رب الرحیم کا ذکر کرنا شروع کر دیا۔ یقین مانیے کہ جیسے ہی میں نے اس عمل کو شروع کیا تو میرے دل میں جو ہر وقت نقصان ہونے کی وجہ سے اداسی چھائی ہوتی تھی، نہ رات کو ٹھیک سے نیند آتی تھی اور نہ ہی دن کے وقت سکون آتا تھا، اس کے پڑھنے سے نقصان ہونا مکمل طور پر بند ہو گیا۔ اللہ کی جانب سے مجھ پر سلامتی ہی سلامتی نازل ہونے لگی، دل بہت معطر ہو گیا۔ یقین مانیے کہ میرا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے بہتر ہونا شروع ہو گیا۔ میں اکثر رات کو اٹھتا، پھر سلام قولا من رب الرحیم کا ذکر کرنا شروع کر دیتا، اللہ سے خوب دعائیں مانگتا۔ یقین مانے کہ میرا دن بہت اچھا گزرتا اور جادو نظر بد کی وجہ سے جو گھر کے اندر پریشانیاں ہی پریشانیاں شروع ہوئی تھیں، وہ سب کی سب ایک ایک ہو کر ختم ہونا شروع ہو گئیں۔ اور یہ عمل میں نے اپنے رشتہ داروں اور دوستوں احباب میں بہت ساروں کو بتایا جن کے ساتھ جادو اور نظر بد کے مسائل تھے۔ اللہ نے ان سب کے مسائل کو ختم کر ڈالا۔ آج الحمدللہ میں بہت خوش ہوں، اور آج کے دن میں اپنے تمام دوستوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جو پریشان ہیں وہ اس عمل کو شروع کر دیں۔ انشاءاللہ پھر زندگی میں بہت ہی زیادہ تبدیلی آنا شروع ہو جائیں گی۔ پیارے دوستو، اس آیت کے پڑھنے والے کو اللہ پاک غیبی رزق عطا فرماتے ہیں، خیر و برکت عطا فرماتے ہیں۔ جہاں سے رزق کا کوئی وسیلہ نظر نہ آ رہا ہو، انسان مایوسی اور نا امیدی کی اتھاہ گہرائی میں گھرا ہوا ہو، ایسے شخص پر سے پریشانی دور ہو جاتی ہے، اس شخص کا دسترخوان نہایت ہی وسیع ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے نسلوں کے لیے رزق اور برکت کا سامان ہو جاتا ہے۔ اول اور آخر طاق عدد درود شریف 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھ کر 11 مرتبہ یہ قرآنی دعا پڑھ کر آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک ماریں اور اللہ پاک سے دل ہی دل میں دعا مانگ لیں اور پوری زندگی اس عمل کا معمول رکھ دیں۔ یہ عمل دن میں کئی بار آپ کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے اللہ پاک آپ کی ہر طرح کی حاجات پوری فرمائیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو طرح طرح کی مصیبتوں اور ہر قسم کی پریشانیوں سے دور رکھے۔
آخر میں دوستوں سے گزارش کریں گے کہ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے یہ التماس ہے کہ آپ ہماری آج کی اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر اور جتنے آپ کے اسلامی گروپس ہیں یا جتنے آپ کے پرسنل گروپس ہیں ان سارے گروپس میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں ایسی ہی مزید اسلامی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت حاصل ہو سکے۔ آنے والی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔